اور اب آپ نے آپ کا استقبال بتائے گا آپ کا استقبال بتائے گا آپ کی محبت آپ کی چاہت ان کے ساتھ بھرپور استقبال کرے صدر سیکٹر پنجاب ڈاکٹر یاسمین راجہ کہا جاتا ہے جبر کا موسم کب بدلے گا, جبر کا موسم کب بدلے گا, ہم بدلیں گے تب بدلے گا, ساری عمر یہ آس لگائی کب بدلے گا کب بدلے گا. اب ہمیں امید ہو گئی ہے عمران خان کی وجہ سے کہ اب بدلے گا اب بدلے گا. میں اپنے نوجوانوں کو یہاں میرے بچے بزرگ میرے بھائی میری بہنیں میری بیٹیاں آپ سارے جو آج تشریف لائے ہیں ہم آپ کے بہت زیادہ شکر گزار ہیں, کیونکہ مجھے پتہ ہے بڑا مشکل موسم ہے, بارش سارا دن ہوتی رہی, یہاں مشکلوں سے آپ پہنچے ہیں, لیکن ہمیشہ یاد رکھیے کہ اللہ تعالیٰ کو ہمیشہ وہ لوگ اچھے لگتے ہیں جو کوشش کرتے ہیں, اور الحمدللہ تحریک انصاف ایک ایسی پارٹی ہے جو مسلسل کوشش کر رہی ہے کہ پاکستان کی سالمیت اور پاکستان کی حکمرانی پاکستانیوں کی ہونی چاہیے. ہم یہ غیر کسی قسم کی بیرونی طاقتوں کے سامنے ہرگز ہرگز جھکنے کو تیار نہیں ہے. خان صاحب کی بات تو بہت ہی دل کو لگتی ہے جب وہ کہتے ہیں ہم کوئی غلام ہیں, یہ بات تو سب کو پتہ ہے ہم غلام نہیں ہیں, ہم انشاءاللہ ایک آزاد قوم ہیں اور آزاد قوم ہی رہیں گے. میں جس دن ہم لوگ 25 کو یہاں سے نکلے تھے